مسجد کے مینار سے جو آج اذان کی آواز آ رہی ہے، یہ صدقہ ہے امام حسین کا۔ چہرے پہ داڑھی رکھنے کا جذبہ اگر مسلمانوں میں موجود ہے تو یہ صدقہ ہے امام حسین کا۔ قرآن کی تلاوت کرنے کا جذبہ اگر موجود ہے تو یہ صدقہ ہے امام حسین کا۔ اور شراب سے نفرت کا اگر جذبہ ہے تو یہ صدقہ ہے امام حسین کا۔ اور اگر زنا سے نفرت کا جذبہ ہے تو یہ صدقہ ہے امام حسین کا۔ اگر تاجدار کربلا جان دے کر کے یزیدی کردار کی مخالفت نہ کرتے تو آج کا مسلمان بھی شراب کو جائز سمجھتا اور زنا کو جائز سمجھتا۔ آج امام حسین ان کی قربانی کے ذریعے مسلمانوں کے کردار کے اندر زندہ ہیں، مسلمانوں کے اخلاق میں زندہ ہیں، مسلمانوں کی محفل میں زندہ ہیں۔ اور سن لو، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، حسین نہیں مرے، یزید مر گیا۔ حسین تو آج بھی زندہ ہے اور قیامت تک زندہ رہیں گے۔